بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین نبا فاؤنڈیشن کی جانب سے بچوں کے درمیان دینی جذبے اور دینی تعلیمی بیداری کے لیے ایک بہت ہی بڑے انعامی مقابلے کا پروگرام رکھا گیا ہے۔ آپ بھی اپنے بچوں کی ویڈیوز بنا کر نبا فاؤنڈیشن کے دفتر میں سینڈ کریں اور انعامات حاصل کریں۔ لیپ ٹاپ، ٹیبس اور 50 بچوں کو مختلف نفیس انعامات سے نوازا جائے گا۔ For Bangalore. بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ نبا فاؤنڈیشن کی جانب سے بہترین دینی تعلیم کا سلسلہ معصوم قوم فیس ٹو فیس انٹرنیشنل آن لائن کلاسز کے ذریعہ پوری دنیا میں جاری و ساری ہے۔ الحمدللہ بچے، بڑے، مرد و خواتین سب کے الگ الگ لیول اور الگ الگ کورسز ہیں۔ چلڈرن کلاسز میں ایکسپرٹ ٹیچرز کے ذریعے اردو، عربی، احکام، ترجمہ قرآن، دینیات، تجوید، قرات قرآن، حفظ، اخلاق، دعا اور خطابت سکھائی جاتی ہے۔ بڑے لوگوں کے لیے کلاسز میں تجوید قرآن، نہج البلاغہ، حسن تلاوت، ترجمہ و تفسیر قرآن، احکام، عقائد، خطابت، دعا اور تاریخ جیسے اہم موضوعات کی تعلیم دی جاتی ہے۔ سارے سرٹیفکیٹ المصطفیٰ انٹرنیشنل یونیورسٹی کی جانب سے دیے جاتے ہیں۔